أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اے حبیب خدا رسول اللہ کیجئے مجھ پہ اب کرم کی نگاہ مجھ کو ہر روز وقت شام پگا یہ سکون نقش دل پہ ہے واللہ کلمہ لا الہ الا اللہ اے محمد میرے رسول اللہ شب معراج میں رسول خدا جب کہ پہنچے یہ مسجد اقصا دیکھتے جس طرف نظر کو اٹھا در و دیوار سے یہی تھی صدا کلمہ لا الہ الا اللہ اے محمد میرے رسول اللہ یہ مقرر حدیث میں آیا یعنی حضرت نے ہے یہ فرمایا بے مشقت بہشت کو پایا سد کے دل سے زباں پہ جو لایا کلمہ لا الہ الا اللہ اے محمد میرے رسول اللہ بادِ حمدِ خدا وہ نعت رسول کر صفت چار یار کی معقول ہوگی بے شک یہ منقبت مقبول ورد کر اس کا اور کبھی مت بھول کلمہ لا الہ الا اللہ اے محمد میرے رسول اللہ سب کے سرتاج باد پیغمبر یعنی صدیق افضل و اکبر در حضور رسول جن و بشر سد کے دل سے کہا یہ خوش ہو کر کلمہ لا الہ الا اللہ اے محمد میرے رسول اللہ بحر فاروق و منصف و عادل اے خدا مجھ پہ سہل کر مشکل ہر گھڑی صبح شام میرا دل اس سخن سے کبھی نہ ہو غافل کلمہ لا الہ الا اللہ اے محمد میرے رسول اللہ مظہر علم قبلہ کونین نام عثمان خطاب ذوالنورین رات دن حق کی یاد میں بے چین یہ وظیفہ بس ان کا تھا دن رین کلمہ لا الہ الا اللہ اے محمد میرے رسول اللہ عرض ہے حق سے یہ میری ہر بار یعنی از بیر ہے در کرار جب وہ در پیش ہو بے روز و شمار سامنے سب کے میں کروں اظہار کلمہ لا الہ الا اللہ اے محمد میرے رسول اللہ مال و دولت کی کچھ نہیں ہے حوث ہے مگر میری آرزو از بس چھوڑے جب مرغ روح تن سے قفس تب کہے سد کے دل سے یہ بے کس کلمہ لا الہ الا اللہ اے محمد میرے رسول اللہ اسپے حرمت حسین و حسن جن سے تازہ دہر کا گلشن ہوئے انور کی رات دن سمرن در جنت پہ جو لکھا ہے سخن کلمہ لا الہ الا اللہ اے محمد میرے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم